پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن میں مالی معاملات خراب سے خراب تر ہونے لگے. ملازمین کو تنخواہوں اور پینشن کی ادائیگی میں دشواری کے بعد پی آئی اے سعودی ایویشن کی بھی نادہندہ ہو گئی. قومی ایئر لائن سعودی ایویشن اتھارٹی کو 2.2 billion روپے ادا کرنے کی مقروض ہے. خستہ مالی حالات کو دیکھتے ہوئے سعودی ایویشن نے واجبات کی عدم ادائیگی پر پی آئی اے کو آپریشن روکنے کی وارننگ دے دی. صورتحال کی نزاکت پر وزارت خزانہ نے پی آئی اے کو سعودی ایویشن اتھارٹی کے بقایا جات ادا کرنے کی ہدایت جاری کر دی. پی آئی اے کو سعودی عرب کی فضائی حدود استعمال کرنے اور طیاروں کی پارکنگ قیمت میں 2.2 billion روپے ادا کرنے ہیں. رانا خالد محمود، 92 نیوز، کراچی.